دکھیوں کا سہارا سیلانی ہمارا. السلام علیکم, میرا نام عبد الرافع اور میں کراچی کا رہائشی ہوں. میرے ساتھ جب سے, یعنی کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا, جب سے میری آنکھوں کا مسئلہ تھا, میں نے ہر جگہ جا کے دیکھا, ہر ڈاکٹر سے علاج کروایا, کسی نے علاج نہیں کرا. الٹا میرا علاج, یعنی کہ نمبر میرا بڑھتا رہا. اور پھر جو ہے میرے جو مجھے بھائی نے کہا کہ آپ حجامہ کرائیں اور سیلانی سے کروائیں. میں سیلانی سے یہاں پہ آیا ہوں میں کروانے کے لیے. میں نے 4 مہینے ہو گئے مجھے کرائے ہوئے, اور پہلی دفعہ میں مجھے بہت, یعنی کہ بہت فرق ہوا. اب جو ہے میرا نمبر ڈھائی تھا, اب 2 نمبر ہو چکا ہے میرا, اور مجھے بہت فرق ہوا ہے اور اللہ کا شکر ہے. اور یعنی کہ لگ رہا ہے کہ میں جلد بجا صحیح ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے, اور آپ کے لیے بھی یہی ہے کہ آپ لوگ دوائیوں میں اور ڈاکٹر کے پیچھے اپنا وقت برباد نہ کریں, یہ سنت عمل ہے. اور آپ یہاں پہ آئیں اور یہ علاج کروائیں. سہارا سیلانی ہمارا.